زبور گیارواں میرا توکل خداوند پر ہے تم کیوں کر میری جان سے کہتے ہو کہ چڑیا کی طرح اپنے پہاڑ پر اڑ جا کیونکہ دیکھو شریر کمان کھینچتے ہیں وہ تیر کو چلے پر رکھتے ہیں تاکہ اندھیرے میں راست دلوں پر چلائیں اگر بنیاد ہی اکھاڑ دی جائے تو صادق کیا کر سکتا ہے خداوند اپنی مقدس ہیکل میں ہے خداوند کا تخت آسمان پر ہے اس کی آنکھیں بنی آدم کو دیکھتی اور اس کی پلکیں اس کو جانچتی ہیں خداوند صادق کو پرکھتا ہے پر شریر اور ظالم دوست سے اس کی روح کو نفرت ہے وہ شریروں پر پھندے برسائے گا آگ اور گندھک اور لو ان کے پیالے کا حصہ ہوگا کیونکہ خداوند صادق ہے وہ صداقت کو پسند کرتا ہے راست باز اس کا دیدار حاصل کریں گے